دوستوں سے ملاقات ہوئی، کیا مجھے بتایا کہ یہ گھوڑوں کو جوان کرنے والے لوگ ہیں، ماشاء اللہ سلامت رہے آپ، دل خوش ہو گیا۔ حضرات جب میں آخری بار یہاں پر آیا تھا تو میرے یہاں پہ دوست قاری ممتاز دور صاحب ہوتے تھے، لیکن شوکت بخاری صاحب ہوتے تھے، پتہ چلا کہ ان کا وصال ہو گیا ہے۔ میرا دل ہے بھی آگے ایک بار درود شریف پڑھتے ہیں اور ایک بار کلمہ شریف پڑھتے ہیں، ہم گرو کو سوال کرتے ہیں، ذرا پڑھ دیں صاحب۔ السلام والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تمام صاحب شاہ کی روح پیش کرتے ہیں، اللہ پاک قبول فرمائے۔ آئیے حضرات، عظیم و شان محفل پاک جاری و ساری ہے، میرے بھائی ہر سال سرکار کے نام پہ خرچ کرتے ہیں، اسی لیے اس کا صدقہ کھا رہے ہیں، اس کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے۔ تو کیا کہ ذرا بولیے سبحان اللہ۔ محمد کا جہاں پر آستھا ہے، ارے محمد کا جہاں پر آستھا ہے، زمین کا اتنا ٹکڑا آستھا ہے، ارے بشر اور نور کی ویسے نہ چھیڑو، ارے محمد پہ تو نقطہ بھی گلا ہے، ارے بشر اور نور کی ویسے نہ چھیڑو، میں کیا تم خرچ کر رہا ہوں، ارے نور اور بشر کی ویسے نہ چھیڑو، ارے محمد کو تو نقطہ بھی گلا ہے۔ باقی دونوں چار بڑے سی بتا کو سنانے والا ہوں، وہ نور ہے یا کہ بشر، یہ سمجھنے کی بات ہے۔ بیٹھے ہو کے بات کر رہے ہو، جا کے ذرا سبحان اللہ، وہ نور ہے یا کہ بشر، یہ سمجھنے کی بات ہے، سمجھے گا کون کس قدر، یہ سمجھنے کی بات ہے۔ یوں تو خدا کی دید کی تمنا بہت لگی، آئے بھلا وہ کس کو نظر، یہ سمجھنے کی بات ہے۔ یوں تو خدا کی دید کی تمنا بہت لگی، آئے بھلا وہ کس کو نظر، یہ سمجھنے کی بات ہے۔ پھول شاہ کے سمر نہیں رہتے، ظلمتوں کے شجر نہیں رہتے، دور باطل میں حق پرستوں کی، ارے بات رہتی ہے سر نہیں رہتے، ایمان کرتا ہے، ان کے ہر ایک فقیر کو ناصر، ہر سکندر سلام کرتا ہے، ان کے ہر ایک فقیر کو ناصر، ہر سکندر سلام کرتا ہے۔ مجھے آپ سے کون بٹھایا بیٹھا ہے، لوگ کی آنکھ میں حضرت عشق میں دوں، لگا صاحب لوگ کی آنکھ میں حضرت عشق میں دوں، کہتے آپ کے رنگ بٹھا دیتا، وہ سر محبوب کا چولی بچے، پھر بھی سب کو رنگ مرا دینا، لل حقرے نعرے لگا کے تھے، شاہ مشہور سلی چڑھا دینا، میرے من نظر میں بس جانا، وہ اپنا ہاتھ بھلا دینا، یہ میں چاہوں سے یاد نکلیا دے، خود یاد پیر جمع دینا، یہ میں چاہوں سے تختہ والے لوں، در در بھی بھیک منگا دینا، وہ کربلا بچ میں ہوا داخل، دنیا بھی یہ تو ہلا دینا، قبلی والے محمد شہزادے، میں بنا پانی میں زبر کروا دینا، یہ میں چاہوں سے عاشق بلال لگے، تختی ریل کو ان کو لٹا دینا، اور جیڑا میرے امتحانہ جو پاس ہوئے، کعبے اتنی ازانہ دعا دینا۔ ہاں ہاں جڑا میرے امتحانہ جو پاس ہوئے، جڑا میرے امتحانہ جو پاس ہوئے، اور کعبے اتنی ازانہ دعا دینا، میری عقل آخے کربلا نہ جاوی، ایسا سدا بہار شیر 24 سالوں کے بردام شاہ بولے آپ سے پیش کر رہے ہیں، عقل آخری، عقل آخری کربلا نہ جاوی، اس کا آخے میتھو رکین دے نہیں، لوگوں عقل آخے کربلا نہ جاوی، اس کا آخے میتھو رکین دے نہیں، عقل آخے پانی تیرا بند ہو سی، اس کا آخے میں آج پی دے نہیں، عقل آخے، عقل آخے پانی تیرا بند ہو سی، اس کا آخے میں آج پی دے نہیں، عقل آخے آرے چی راجے سانس، اس کا آخے انکار کرین دے نہیں، عقل آخے سیبا کر آدے سانس، اس کا آخے پیشہ ہدین دے نہیں، عقل آخے مفت بکالے سانس، اس کا آخے اگے بھولین دے نہیں، عقل آخے ڈاڑے کتھنے سانس، اس کا آخے ایم اے پہشین دے نہیں، عقل آخے سولی چڑھا دے سانس، اس کا آخے ایم اے منین دے نہیں، عقل آخے اچھنے سو آدے سانس، اس کا آخے سوانو سوڑی دے نہیں، عقل آخے، عقل آخے تیرے بچڑے سو آدے سانس، لوگوں عقل آخے تیرے بچڑے سو آدے سانس، اس کا آخے سوانو سوڑی دے نہیں، عقل آخے تیرے بچڑے سو آدے سانس، اس کا آخے سوانو سوڑی دے نہیں، اس کی جنہ دے پلے ہوتا ہے قبلہ، اس کی جنہ دے پلے ہوتا ہے، وہ یار اُنہ دے پلے ہوتا ہے، وہ نے یار کی نوکری کر دن جنگ اُنہ دے پلے ہوتا ہے، یہ نے یار کی نوکری کر دن